वालेकुम। मेरा नाम नाइला ख़ान है और मैं दहलीज़.पी के ऑनलाइन शॉपिंग स्टोर से मुखातिब हूँ। दहलीज़.पी के एक ई कॉमर्स स्टोर है जहाँ से आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हैं। आज की हम इस वीडियो में स्मार्ट ई कुरान टीचर के बारे में पढ़ेंगे। ये एक ऐसी डिवाइस है जिससे आप कुरान पाक को सुन सकते हैं, समझ सकते हैं और हिफ्ज़ कर सकते हैं। इस डिवाइस में मुख्तलिफ फीचर्स हैं। सबसे इम्पोर्टेंट जो होता है वो आजकल कुरान पाक में तर्जुमा होता है, तो ये मुख्तलिफ ज़ुबानों में ट्रांसलेट किया गया है। इस डिवाइस में आपको मुख्तलिफ लैंग्वेजेस मिलेंगे जिनमें ये कुरान पाक ट्रांसलेट किया गया है। उनमें उर्दू हो गया, इंग्लिश हो गया, पंजाबी, सिंधी, पश्तो और ऐसी बहुत सी लैंग्वेजेस हैं जिनमें आप इससे कुरान पाक को सुन सकते हैं, समझ सकते हैं और सीख सकते हैं। अब हम शुरू करते हैं इसको खोल कर इसके अंदर के जितने भी फीचर्स हैं उनको देखना और किस तरीके से हम इसका इस्तेमाल करेंगे, इस डिवाइस का हम किस तरीके से इस्तेमाल करेंगे, अब हम ये सीखते हैं। इसको इस तरीके से हमने खोलना है। कुरान पाक आगे है। सबसे पहले हमारे पास ये कुरान पाक है और ये हमारे पास इसकी डिवाइस है। डिवाइस आप देख सकते हैं। डिवाइस में जैसे कि आपको इसमें बटन्स नज़र आ रहे हैं, ये स्टार्ट करने के लिए है, ऑन करने के लिए है डिवाइस को। इसको हम प्रेस करेंगे तो ये ऑन हो जाएगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हमारे पास ये कुरान पाक है। इसी बॉक्स के अंदर आपको मुख्तलिफ कार्ड्स मिलेंगे, मुख्तलिफ किस्म की आपको बुक्स मिलेंगी जिनमें कुछ कहानियाँ हैं हमारे पैगम्बरों की और जिनमें दुआएं हैं, मसनून दुआएं हैं। इसी तरह आपको इसमें एक कायदा मिलेगा जो नूरानी कायदा होता है, जो बच्चों के पढ़ने के लिए होता है, नूरानी कायदा। तो अब हम कुरान पाक को डिवाइस के साथ किस तरीके से पढ़ सकते हैं हम आपको ये बताते हैं। सबसे पहले हमने कुरान पाक को खोला। ये हमारे पास आ गई है सूरतुल फातिहा। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये डिफरेंट फीचर्स दिए गए हैं, यहाँ पे भी दिए गए हैं, यहाँ पे भी दिए गए हैं और यहाँ पे भी दिए गए हैं। अब हम यहाँ से शुरू करते हैं कि कुरान पाक को शुरू से कैसे पढ़ा जाएगा। इसके साथ सबसे पहले हमने कुरान टीचर पे क्लिक किया। उसके बाद हमने जस्ट इसको सिर्फ इस तरीके से क्लिक करना है, ये आपको पूरी आयत पढ़ के सुना देंगे। इससे हमने सिर्फ इतना करना है कि हमने आयत के ऊपर एक बार इसको क्लिक करना है, वो पूरी आयत आपको पढ़ के सुना दी जाएगी। उसके बाद है वर्ड टू वर्ड तर्जुमा, कि इसका अल्फाज ब अल्फाज तर्जुमा कैसे किया जाएगा। ये आप दूसरे फीचर पे क्लिक कीजिए। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। जैसे कि हमने इस पे वर्ड बाय वर्ड पे हमने क्लिक किया और यहाँ पे जब हमने आयत के ऊपर किया, जिस वर्ड के ऊपर हम इसको क्लिक करते हैं उसी वर्ड का हमें ट्रांसलेट मिल जाए। जिस अल्फाज के ऊपर हम इसको क्लिक करते हैं उसी अल्फाज का तर्जुमा हमें मिल जाता है। बहुत मेहरबान। उसके बाद यहाँ पे दिया गया है कि इसको याद कैसे किया जाएगा, इस आयत को याद कैसे किया जाएगा, मेमोराइज कैसे किया जाएगा। उसके लिए हम यहाँ पे मेमोराइज लिखा हुआ है साइड पे, हमने उस पे क्लिक करना है और हमने इसी तरीके से आयत पे रखना है। इसी
طریقے سے جب آپ میمورائز پہ جا کے اس کے آیت کے اوپر کلک کریں گے تو یہ آپ کو بار بار ریپیٹ کر کے پڑھایا جائے گا. آپ کو بار بار یہ اس ڈیوائس میں سے آپ کو بار بار اس کی ریپیٹ کی وائس آئے گی. اس کے بعد جو یہاں پر ہے اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتے ہیں کہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم مختلف قاری کی زبان میں اس کو سنیں, مختلف مولانا کی زبان میں ہم اس کو سنیں. تو اسی طریقے سے ہمارے یہاں پر مختلف قسم کے قاری حضرات ہیں, ان کے نام لکھے گئے ہیں, اور آپ ان نام کے اوپر جیسے کہ قاری السدیس صاحب ہیں, ان کے نام پہ آپ نے کلک کرنا ہے. تو اسی طریقے سے آپ جب اس کو کلک کریں گے تو یہ ان کی زبان میں آپ کو پڑھ کے سنایا جائے گا. الشریم صاحب ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ. الشیخ مشاری بن راشد العفاسی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسی طریقے سے یہ ہو گیا ہمارے قاری حضرات کی وائسز. اسی طریقے سے ہم قرآن پاک کو اس ڈیوائس کے ذریعے مختلف لینگویجز میں ٹرانسلیٹ کر کے سن سکتے ہیں. مختلف زبانوں میں ہم اس کے ٹرانسلیشن سن سکتے ہیں, مختلف ترجمے سن سکتے ہیں, مختلف زبانوں میں ترجمے اس کے سن سکتے ہیں. ہم جو مختلف ترجمے ہیں ان میں 22 زبانوں میں اس کو ترجمہ کیا گیا ہے. اس ڈیوائس میں قرآن پاک کا 22 زبانوں میں ترجمہ کیا گیا ہے. پہلی جو ہے اردو. سب طرح کی تعریف خدا ہی کو سزاوار ہے جو تمام مخلوقات کا پروردگار ہے. اردو زبان میں تھا. اس کی اردو زبان میں تھا. تو جب ہم نے اردو پہ کر کے آیت کے اوپر کلک کیا تو اس کو اردو زبان میں ٹرانسلیٹ کیا گیا. اس آیت کا ترجمہ اردو زبان میں کیا گیا. اسی طرح جب ہم پنجابی پہ کریں گے کلک تو آیت کا ترجمہ پنجابی زبان میں کیا جائے گا. ساریاں تعریفاں رب لینے جڑا سارے جہان دا پالنہار ہے. اسی طریقے سے جب ہم پشتو میں کریں گے پشتو تو اس کا ترجمہ پشتو میں کیا جائے گا. طول تعریفنا اللہ دا پاردی جدا طولو مخلوقاتو پالن کے لیے. طول تعریفنا اللہ دا پاردی جدا طولو مخلوقاتو پالن کے لیے. English. All praise is due to Allah, Lord of the world. All praise is due to Allah, الطفل. اسی طریقے سے جب ہم جس زبان پہ کلک کریں گے اسی زبان میں آپ کو یہاں پہ ترجمہ سنایا جائے گا. اس ڈیوائس کے ذریعے اسی زبان میں اس ایک آیت کا ترجمہ کیا جائے گا. اسی طرح ہمیں اکثر ہوتا ہے کہ ہم جب قرآن پاک پڑھتے ہیں ہمیں بھلے ہی آتا ہو لیکن ہم قلقلہ, غنہ, تفخیم, اخفا ان سب میں ہم لوگ بہت زیادہ غلطیاں کر جاتے ہیں. ہم لوگوں کو پتہ نہیں چلتا کہ غنہ کہاں پہ ہے, قلقلہ کہاں پہ ہے اور اخفا کہاں پہ ہے. اسی لیے یہاں پہ ان سب کے لیے بھی ٹرانسلیٹ کیا گیا ہے کہ قلقلہ کیا ہے, قلقلہ کہاں پہ ہوتا ہے, غنہ کہاں پہ ہوتا ہے, تفخیم کہاں پہ ہوتا ہے, اخفا کہاں پہ ہوتا ہے. اسی طریقے سے اگر آپ قلقلہ جو ہے اس کے بارے میں پڑھنا چاہیں گے تو آپ یہاں پہ قلقلہ پہ کریں گے. قلقلہ کیا جائے گا جب یہ ساکن ہو یا ان پر وقف کیا جائے. قلقلہ کی آواز منہ میں ٹکرا کر واپس آ جاتی ہے. قلقلہ. ان حروف پر قلقلہ کیا جائے گا. غنہ. ان حروف پر تشدید آ جائے تو غنہ کریں گے. غنہ کرنا. نون اور میم مشدد کی آواز. تفخیم. تفخیم کا معنی ہے حروف کو موٹا بنا کر ادا کرنا. یہ اهدنا الصراط المستقیم. اخفا. نون ساکن اور تنوین کے بعد ان میں سے کوئی حرف آ جائے تو نون کو ناک میں چھپ. الطفل. اسی طریقے سے یہ سارے فنکشن دیے گئے ہیں کہ آپ ان کے ذریعے اس قرآن پاک کو سن سکتے ہیں, سمجھ سکتے ہیں اور حفظ بھی کر سکتے ہیں. اب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ان کے ساتھ اس ڈیوائس کے لیے کون سے اور چیزیں ہیں. ہمیں پڑھنے کے بعد آپ اس ڈیوائس میں بٹنز دیکھ لیں. یہ آن کرنے کے لیے ہوگا, یہ مائک ہے اس کا, یہ والیوم اپ اینڈ ڈاؤن کرنے کے لیے ہے. اسی طرح اس میں یہ چارج ہوتا ہے, اس میں چارجنگ کی جگہ بھی ہے. یہاں پہ چارجر لگتا ہے کہ ڈیوائس کو آپ چارج کر سکیں. اسی طرح
اس ڈیوائس کو چارج کرنے کے لیے ہمارے پاس جو ہے وہ ایک چارجر ہے، ڈیوائس کو ہولڈ کرنے کے لیے اسٹینڈ ہے، چارجر ہے اور ہینڈ فری ہے۔ ان سے ہم ڈیوائس کو چارج کر سکتے ہیں۔ چارج کرتے ہوئے جب ہم ڈیوائس کو رکھیں گے تو ہم اس ہولڈر میں ڈال کے ڈیوائس کو ہولڈ کر سکتے ہیں چارجنگ کرتے ہوئے۔ تو آج کی ہماری اس ویڈیو میں ہم لوگوں نے سیکھا ہے کہ اسمارٹ ای قرآن ٹیچر کو کس طریقے سے سنا جا سکتا ہے، کس طریقے سے پڑھا جا سکتا ہے اور کس طریقے سے حفظ کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ اسمارٹ ای قرآن ٹیچر کو خریدنا چاہتے ہیں تو ہمیں واٹس ایپ کیجیے، ہمارے دیے گئے ویب سائٹ کا وزٹ کیجیے اور ساتھ میں ہمارے یوٹیوب چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو کلک کیجیے تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔